अस्सलामु अलैकुम दिवोच के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम जिस जगह पर मौजूद है बागड़ियाँ चौक पर, यहाँ पर सड़क के इस पार PP 167 है और दूसरी तरफ PP 170। पहले हमने हसनैन अहमद साहब से बात की जो कि कैंडिडेट थे PP 167 के। अब हम बात करेंगे अल्लामा जमील अहमद शरकपुरी साहब से जो कि कैंडिडेट हैं PP 170 के, और इसी के साथ साथ ये लाहौर के अमीर भी हैं। तो आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर PP 170 में किस तरह से तहरीक चल रही है, कुछ हमें इसके बारे में बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा जो है ना जी वहाँ से रिस्पांस है। अल्लाह के फजल से हम जिसके पास भी गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह सब ने यही बात कही है कि हम इस मरतबा वोट जो है तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह को देंगे। अगर इन्होंने धांधली ना की, क्योंकि जिस तरह इन्होंने प्रोग्राम बनाया है और धांधली करने वाले अहबाब जो हैं, जो इनके बिल्कुल बड़े तजर्बाकार हैं, उनको इन्होंने बुलाया बाकायदा तौर पे कि आप इस PP में आएँ और आकर जो है ये सारे मामलात को देखें। और उसके साथ साथ जैसे आप देख रहे हैं कि इन्होंने यूटिलिटी स्टोर की जितनी चीज़ें हैं वो भी सिर्फ़ और सिर्फ वोट ख़रीदने के लिए, वोट हासिल करने के लिए वो गरीबों को दे रहे हैं और वहाँ से उनके शनाख्ती कार्ड ले रहे हैं, पैसे तकसीम कर रहे हैं। यानी कि हर तरह ये कोशिश कर रहे हैं पैसे से वोट ख़रीदा जाए, राशन देकर वोट ख़रीदा जाए, जैसे भी वोट जो है ना वो हासिल किया जाए। और धांधली जो है उसका इनका पूरा प्लान है, जिसके लिए इन्होंने यानी कि वो स्पीकर कौमी असम्बली को भी बुला लिया। इसी तरह बहुत सारे ऐसे कि जो शुरू से ये मामलात कर रहे हैं उनको बुलाया है। तो हम ये इंशाल्लाह हमारे ये यकीन है कि अगर ये इलेक्शन जो है ये बिल्कुल सही हो, साफ़ और शफाफ हो, धांधली न की जाए, तो अल्लाह के फजल से सीटें जो हैं वो हमारी हैं। जी माशाल्लाह। अगर खुदा ना खास्ता कोई धांधली की सूरत बन जाती है किसी पार्टी की तरफ से, तो इसके लिए क्या स्ट्रेटजीज आपने रखी हुई हैं? इंशाल्लाह हमने मुख्तलिफ अहबाब को भी तैयार किया है जो हमारे पोलिंग एजेंट हैं कि वहाँ पूरी कुर्बानी दें, वहाँ ध्यान रखें, ठीक है जी, और पूरी जो है नज़र रखें कि धांधली का जो है ना जी जितने रास्ते हैं वो रोके जाएँ। तो इंशाल्लाह बाकी जो इदारे हैं उनसे भी हमने रिक्वेस्ट की है कि आप भी ज़रा इसमें प्लीज़ ख्याल करें, क्योंकि ये इलेक्शन हो रहा है, आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप जो है साफ़ और शफाफ इलेक्शन करवाएं। तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ वादा तो हमारे साथ उन्होंने किया है, लेकिन ज़ाहिर बात है ये बरसरे इक़्तिदार हैं, हाकिम वक्त है, ठीक है जी, एक बेटा वज़ीर आला है, बाप वज़ीर आज़म है, तो ये ज़ाहिर बात है इनके इशारों पर जो है ना जी लोग चलेंगे, सारे चलेंगे। तो हम उम्मीद करते हैं कि इदारे जो हैं वो साफ़ शफाफ जो है इलेक्शन करवाएं। बिलखुसूस इलेक्शन कमीशन जो है उसकी ज़िम्मेदारी है कि वो इसे साफ़ शफाफ बनाए। अजय, बहुत से लोगों का ना मैंने दूसरी पार्टीज़ में एक मोटिव देखा है जो वो एक सवाल भी करते हैं। वो कहते हैं दीन तख्त पर आएगा, इस स्लोगन का क्या मतलब है? इसका हम सबको तो मतलब समझ आता है, लेकिन वो कहते हैं कि इसी तरह से पहले भी किसी ने नाम लिया रियासत मदीना का, तो लोगों ने उसको जब वो इंतखाब किया उसका, तो तब उनको मुंह की खानी पड़ी। तो अब की बार क्या डिफरेंस आया है, क्या होगा? असल में वो तो सारे जानते हैं कि उसने किसके कहने पे रियासत मदीना कहा, नया पाकिस्तान कहा, मुख्तलिफ नाम दिए, ठीक है जी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम जो बात करते हैं ना जी दीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आके के दीन तख्त पे आएगा, मतलब ये है कि निज़ाम मुस्तफ़ा नाफिज होगा। जैसे हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी हुकूमत आई, पहले भी ऐसे हुकूमत थी, लेकिन जब आप आए तो आप दीन तख्त पे लाए, यानी निज़ाम मुस्तफ़ा आपने नाफिज किया। और आपने एक ही रात में, ये नहीं कोई लंबा चौड़ा अरसा नहीं कि 2 साल लगे 3 साल लगे, एक ही रात में जब आपने निज़ाम संभाला तो सुबह होने से पहले आधा इस्लाम जो है वो पूरे मुल्क में नाफिज हो चुका था। जब आपने वो कफन दफन के इंतजामात में लगे रहे तो उसके बाद सुबह ताज़ियत के लिए लोग आए, तो दोपहर को आप सोने लगे, तो आप जब चारपाई पे लेटे, बिस्तर पे लेटे, तो आपके बेटों ने आपसे कहा कि आपने क्या उन लोगों का एहतिसाब कर लिया है जिन्होंने मुल्क को लूटा है? अगर आप ऐसे सोए और सोते ही आपका विसाल हो गया तो अल्लाह की बारगाह में क्या जवाब दोगे? तो आपने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि या अल्लाह मुझे तूने औलाद भी ऐसी अता की है कि जिसको उम्मत की फ़िक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कायदे मोहतरम अमीर मुजाहिदीन रहमतुल्लाह अलैह जिस दीन की बात करते थे वो ये दीन था कि जिसमें इंसाफ है, जिसमें अदल है, जिसमें गरीब की जो है ना जनाबे वाला देखभाल है। कि हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु ताला सारी रात सोते नहीं थे, रोते रहते थे। आपसे किसी ने पूछा क्यों रोते हो, बल्कि आपकी बीवी ने पूछा तो आपने कहा मैं इसलिए रोता हूँ कि कहीं ऐसा ना
نہ ہو کہ میری سلطنت میں کوئی بھوکا سویا ہو. آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو یعنی کہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں, جو کہتے ہیں کہ ہم تبدیلی لائیں گے, جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بڑی جناب والا تجربہ کار ٹیم ہے, ان کو بھی آپ نے دیکھ لیا, نئے پاکستان کو دیکھ لیا, ریاست مدینہ کو دیکھ لیا, لیکن آج تک یہ غربت ختم نہیں کر سکے. ہم دعوے سے کہتے ہیں کہ اللہ کے فضل سے جب اسلام آئے گا, نبی پاک سرکار کا دین تخت پہ آئے گا, تو اللہ کے فضل سے غربت بھی ختم ہوگی اور ملک پاکستان کی معیشت بھی بہتر ہوگی. آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ لمبا چوڑا نہیں, یہ جناب ایک دن میں آپ دیکھیں گے کہ کس قدر تبدیلی آتی ہے اسلام کے آنے سے اور دین کے تک. کیونکہ دین جب تخت پہ آئے گا تو جمہوریت جو ہے وہ اس کے تابع ہوگی, ٹھیک ہے جی, اسلام کے تابع ہوگی. پھر آپ دیکھیں گے کہ خیر و برکت کیسے ہوتی ہے. اللہ آسمان سے بھی رحمتیں بھیجے گا اور زمین سے بھی سونا اگلے گا. جی میرا آخری سوال یہ ہے کہ جب عمران خان صاحب کی حکومت جا رہی تھی تب انہوں نے بجلی کے بلوں میں لوگوں کو ریلیف دینا شروع کر دیا. اسی طرح اب الیکشن سر پر آئے ہیں, جو پٹرول جس کا ریٹ بڑھتا جا رہا تھا, بے شک دنیا میں عالمی منڈی میں کم ہو رہا تھا لیکن یہاں پاکستان میں بڑھ رہا تھا, اس کو اچانک سے سستا کر دیا گیا. تو کیا آپ کو یہ دونوں ہتھ کنڈے لگتے ہیں ووٹ لینے کے؟ یہ بالکل ہتھ کنڈے ہیں. یہ کوشش کر رہے ہیں ہر طرح کہ مخلوق خدا بالکل ملک پاکستان کی عوام کو دھوکہ دینے کے لیے کہ پٹرول جو ہے جناب ادھر سے آرڈر آیا پیچھے سے, ٹھیک ہے جی, کہ جو فراڈ کر کے اپنا علاج کروانے کے لیے گیا, اب وہاں بیٹھ کر اس سے قوم کا درد ہے, قوم کو چھوڑ کر جانے والا قوم کا درد رکھتا ہے کہ اب آپ کیا کریں جی, یہ بہت پٹرول مہنگا ہے, آپ اسے سستا کریں. فقط اس لیے ہے, جیسے آپ یہ یوٹیلٹی سٹور کے معاملات دیکھ رہے ہیں, پٹرول کے دیکھ رہے ہیں, فقط اس لیے کہ قوم کو دھوکہ دیا جائے, ان سے پھر ووٹ حاصل کیا جائے. اور ووٹ بھی ایسے بندے کو دلوا رہے ہیں کہ جو اپنا ضمیر بیچنے والا ہے, کہ جس نے پہلے بھی اپنا ضمیر بیچا چودھری امین نے, تو اب بھی جو ہے کیا اس سے امید رکھی جا سکتی ہے جو اپنے ضمیر کی حفاظت نہ کر سکا, ٹھیک ہے جی, اور اپنے آپ کو بیچا اس نے. تو کل اگر یہ جیتتا ہے تو کیا توقع کی جاتی ہے کہ جو اپنے ضمیر کی حفاظت نہ کر سکا وہ قوم کے مسائل جو اسمبلی میں بیان کرے گا, قوم کے مسائل جو بیان کرے گا, قوم کے مسائل حل کرے گا. یہ صرف دھوکہ ہے, ڈرامے بازی ہے جو یہ کر رہے ہیں, شوبتہ بازی ہے جو کر رہے ہیں. جیسے ایک ڈرامے باز آتا ہے, ڈرامہ کرتا ہے, وہ جناب والا شوبتہ بازی کرتا ہے, قوم کو دکھا کے پھر وہ غائب ہو جاتا ہے. اسی طرح یہ بھی شوبتہ باز ہے. اگر یہ ملک پاکستان سے محبت کرنے والے ہوتے, جیسے ان کا دعویٰ ہے کہ ملک پاکستان ہمارا گھر ہے نمبر 1, جیسے یہ کہتے ہیں کہ ہم محب وطن ہیں. اب دیکھیں آپ ہیں, آپ اس ادارے کے ساتھ محبت کرتے ہیں, اپنے چینل کے ساتھ محبت کرتے ہیں, آپ اس سے بڑھانے کے لیے جو کماتے ہیں وہ اس پہ خرچ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. اب یہ محب وطن اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ملک پاکستان ہمارا گھر ہے. آپ جتنے سیاستدان ہیں, زرداری ہے, پی ٹی آئی والے ہیں, نون لیگ والے ہیں, یہ جتنے خاندان ہیں, آپ ان کو دیکھ لیں. جب سے یہ پاکستان پر حکمرانی کر رہے ہیں انہوں نے اپنا سارا مال باہر بھیجا, جائیدادیں باہر بھیجی, اولادیں ان کی باہر ہیں اور ان کے کاروبار باہر ہیں. اگر یہ واقعی پاکستان کے ساتھ مخلص ہوتے اور عوام پاکستان کا درد ہی نہیں ہوتا تو اپنا سارا مال ملک پاکستان میں لاتے. آج بھی اگر یہ سارا مال, ساری دولت لے آئیں اور محب وطن ہے تو یہاں لا کر وہ استعمال کریں, بینکوں میں جمع کرائیں, تو آج بھی غربت دور ہو سکتی ہے. لیکن یہ لوگ کیونکہ محب وطن نہیں ہے, مخلص نہیں ہے, یہ صرف مفاد پرست ہیں. ابھی یہ اپنا مفاد اٹھائیں گے اور اس کے بعد پھر یہ غائب ہو جائیں گے, پھر کوئی بھی قوم کا پرسانِ حال نہیں ہوگا. ہم یہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ رب العالمین نے جب ہمیں توفیق دی تو آپ دیکھیں گے کہ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والے ملک پاکستان اور اس کی معیشت اور غربت کو کس طرح ختم کرتے ہیں. آخر پر کوئی آپ پیغام دینا چاہیں اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے, پاکستانی عوام کے لیے؟ میں پاکستانی عوام سے یہی کہوں گا کہ آپ جانتے ہیں کہ ملک پاکستان بنانے میں لاکھوں جانیں کے نذرانے پیش کیے گئے اور ملک پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد پر بنا. جس مقصد کے لیے یہ ملک بنا ہے اس مقصد کے لیے آپ اپنا ووٹ کاسٹ کریں. اسلام کے لیے بنا ہے, دین کے لیے بنا ہے. کیونکہ قوم کو ہماری بات نہ سمجھ نہیں آتی. ہم کہتے ہیں نا دین تخت پہ آئے گا, وہ سمجھتے ہیں پتہ نہیں دین کیا ہے. بات یہ اصل میں یہ ہے کہ نظام مصطفیٰ نافذ ہوگا, حضور کا دین جو ہے وہ تخت پر ہوگا, پاور میں ہوگا, ٹھیک ہے جی, اور سارے اس کے تابع ہوں گے. جو فیصلہ ہوگا وہ سرکار کے دین کے مطابق ہوگا. تو ہم پاکستان کی عوام کے لیے, اپنے حلقے کی عوام کے لیے یہی میرا میسج ہے کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے, حضور کے نام پر ووٹ دیں. انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے کہ اس کی برکات کتنی ہے, آپ کی غربت بھی ختم ہوگی. آخر میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کے چینل کا, آپ کی پوری ٹیم کا, کہ اللہ رب العالمین آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور اللہ رب العالمین آپ کو دونوں جہانوں کی عزتیں عطا فرمائے, اس لیے کہ آپ تحریک لبیک کا پیغام آگے پہنچا رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینک یو, شکریہ. یہ ہمارے ساتھ تھے پی پی 170 کے کینڈیڈیٹ موجود تھے
علامہ جمیل احمد شرکپوری صاحب، ان سے ہم نے بات کی، ان سے ہم نے جانا کہ کس طرح سے چل رہا ہے سب کچھ. تو اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.